दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाह फरमाया एक जंग में आपको पैर को तीर लग गई थी, तीर का जो जपाला होता वो अंदर जो है निकल गया था। सरकार हज़रत अली करम उसको निकालने नहीं दे रहे थे, हाथ में लगाने दे, इतनी तकलीफ थी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जब वो नमाज में खड़े तो उसको निकाल लो। तो जब नमाज में उन्होंने शुरू की तो उसको निकाले तो हज़रत अली को पता तक नहीं चला कि खीर निकला है। तो मतलब यह है कहने का कि वो इकसूई वो जो है ना तवज्जो इल्लल्लाह, सरकार अल्लाह की तरफ जो है ना भाई जब हम आप नमाज के लिए खड़े हैं तो अल्लाह के सामने खड़े हैं, अल्लाह से गुफ्तगू कर रहे हैं, तो हमको कितना मुनहमिक होना, वो कैसे आ सकती है, वो क्या करे तो हो सकता है। उस तरह हमारे को जस्तजू के बजाय वह इख्तलाफ करने के जो है ना सिवाय नुकसान के यही चीज़ों की तरफ आपको हमको ध्यान देना था। आखिर क्या बात है, क्या चीज़ थी कि जो है ना अभी क्या है, उन्होंने इतना मुनहमिक रहते थे। इतना होने के बावजूद भी जब अगर उसके सामने कोई चीज़ आती तो वो जो है ना अभी क्या है क्या डर जाते अल्लाह से डरते, समझे नहीं। तो बहरहाल जो है ना अभी क्या है, हमको आपको इन बुज़ुर्गान दीन के जो अहवालात है, जो दीन में अल्लाह के वास्ते जो उन्होंने किया है, उस पर हमारे को तवज्जो देना है। उस पर हमारा हम क्या, उसके मुकाबले हम क्या अमल कर रहे हैं, हमको जो है ना भाई क्या करना चाहिए, समझे। उनके तौर पर जिंदगियों को तजिया करने का हमको हक भी नहीं, कर भी नहीं सकते। इस वास्ते कि आपका हमारा जो है ना 1400 साल है, जो भी तारीख और जिसमें भी जो है ना अभी क्या वाक़यात दिखे जाते हैं, कोई उसके बारे में जो है ना हर तारीख में अपने हिसाब से लिखता, अपने इल्म के हिसाब से लिखता, समझे ना। वो उन्हें बोला तो सही होना कोई ज़रूरी नहीं है, फिर उसमें भी इख्तलाफात रहते, कई चीज़ें रहते, समझे ना। तो वो चीज़ें जो है ना अभी क्या है, आप हम जो है ना सिवाय गुमराही की कोई चीज़ हासिल नहीं हो सकती। हमारा काम क्या है, उनकी इत्तबा, साहबा ने रसूल अकरम और सरकार दो आलम से जो इत्तबा की है, उन्होंने जो इबादतें की है, अल्लाह से जो ताल्लुक़ पैदा किया है, कैसे किया है, कैसा करना, क्या करना चाहिए, सारी चीज़ें हमको आपको इस तरफ तवज्जो करना है, गौर करना है। अब रहा देना अभी आज का जो दिन है हमारा क्या है, शब क़दर। नहीं, शब क़दर क्या है, रमज़ान के महीनों में शब क़दर, शहर रमज़ान, और जिस दिन के कुरान नाज़िल हो शब क़दर मानी जाती, समझे ना। तो अब जो है ना अभी क्या है मालूम है, ये शब क़दर में कुरान का नुज़ूल हुआ, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, समझे ना। तो अब जो है ना अभी क्या है मालूम है, आपको हमको ये सोचना चाहिए, ये क़दर की जो मंजिलत हुई, क़दर जो कहलाए किन वजह से, जैसे कुरान पाक का नाज़िल होना, कुरान पाक का नादिल होना, वो जो है वह क़दर की अहमियत वो ज़ाहिर हुई इस कुरान पाक के आयत से, है ना। तो अब हमारे लिए जो है ना एक रास्ता होता है, हम जितना कुरान की अज़मत की तरफ हम ध्यान देते हैं, या क्यों देते हैं, क्योंकि अगर हम कुरान के एक लफ्ज़ को, एक हरफ का भी इनकार कर दे तो काफ़िर हो जाते, ईमान से खाली होते, है ना, समझे। तो अब जो कुरान पाक है, वो कुरान पाक खुद क्या है, कुरान पाक खुद क्या है, कुरान पाक अल्लाह का कलाम ज़रूर है, लेकिन वो कलाम पाक अल्लाह के रसूल ने फरमाया ये कुरान पाक है, वो कुरान पाक कहा गया, समझे ना। तो अब क्या होगा, तो अब क्या हम जो कुरान जो पहला जिस ज़रिए से आया है उस पर पहले एतमाद करना पड़ता, तो आप जो है ना भाई क्या होता, कुरान को मान सकते, कुरान को तो मान रहे, जिसके ज़रिए कुरान उसको जो है ना भाई नुक्ताचीनी करे तो फिर माना क्या रहता। तो मतलब यह है कि कुरान को पढ़ने के बाद आपको हमको जो है ना समझना है, क्योंकि जो है ना रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात पाक है, जब तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कामिल यकीन, कामिल जो है ना हमको जो है ना ईमान नहीं होगा तो हमारा ईमान ही मुकम्मल नहीं हो सकता। क्योंकि इस वजह से जो है ना अभी क्या है, कलमे तैय्यब में अल्लाह ताला ने अपने नाम के साथ रसूल के नाम को भी रखा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, नहीं खाली रसूल के नाम लाले बोले तो हो जाता था, नहीं कौन रसूल है अगर तो मालूम हो रहा ना इंसान होने का, तो इसलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो बहरहाल क्या है, तो हम आप जो है ना इन चीज़ों पर बहस के बजाय उस पर यकीन करते हुए उनके जो है ना ज़िंदगी को अपनाने की कोशिश करें तो जो है ना हमारे लिए फ़ायदा हासिल हो सकता है, समझे ना। अब क्या है मालूम है, इन चीज़ों से सरफ नज़र कर हम आप दूसरी चीज़ों पर जो है ना ये खाली बहस ना कर लेके हमारा ईमान भी ख़राब हो रहा है, बस तो गुजर जा रहा है। जैसे आप देख लीजिए, रमज़ान शुरू हो रहा था, आज 20 दिन गुजर गए, हम 20 दिन तो रमज़ान के जो रोज़े रहे नहीं, कभी हमने पलट के गौर करा कि हम 20 दिन में अल्लाह को कितना राज़ी किया, अल्लाह से कितना करीब हुए, नहीं। जबकि अल्लाह खैर फरमाता है कि रोज़दार की मुँह की वो मेरा अंदर से भी ज़्यादा है, तो आपने अल्लाह को इतना करीब का कितना जाना, जब फिर अल्लाह को इतना करीब जाना तो फिर उसका डर कितना पैदा हो हमारे पास, समझे ना। तो आपको हमको जो है ना अभी ये कहना है, अब आप देख ले दो, आज जो है ना अभी क्या है, दौर जो है ना कोरोना वायरस का दौर है कि नहीं। हर आदमी जो है ना अभी क्या है मालूम है, इतना खौफ ज़दा है, इतना डर रहा है कि हम कोई करने वाले सोच रहे नहीं, हर पाबंदी करने की कोशिश कर रहे हैं, है कि नहीं, क्या नहीं, क्यों कर रहे हैं, मौत का डर, मौत
نہیں موت کا ڈر. اور پھر ایک چیز کیا ہے اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, آخری زمانے میں جو قوم خراب ہوگی, تباہ جو ہوگی, اس کے لیے دو چیزیں خرابیاں پیدا ہوں گی. ایک کیوں ہوگا, موت کا ڈر ہوگا اور دنیا کی محبت. سمجھے, دنیا کی محبت. تو یہ دونوں چیزیں آپ کو ہم کو دیکھنا ہے. دنیا کی محبت کا مطلب کیا ہے, دنیا میں عزت وقار ہمارا جو ہے نا یہ وہ دیکھ لیں. نہیں, آخرت کی فکر نہیں, آخرت میں ہمارا کیا مقام ہے, آخرت میں ہمارا جو ہے نا کیا درجہ ہے, آخرت میں ہمارا خبر کے عذاب جو ہے کیسے بچیں گے, آخرت میں کیا ہوگا, اس کا ہمارا کوئی فکر نہیں. دنیا میں عزت ہونا یا اچھا ہمارا بڑا پنا ہو, ہماری جے ہونا, یہ ہم اس طرف محنتیں کر رہے ہیں. سمجھے, یہ میں نے لیکن لکھتے کیا ہے معلوم ہے, اگر ہم آپ مذہب کی پابندی کر لیتے نا, خود بخود آپ کا نام ہو جاتا. اللہ تعالیٰ کیا ہے, جب تم اللہ کے لیے کریں تو اللہ تعالیٰ تم کو جو ہے نا عزت وقار دے گا. نہیں, آپ کو معلوم ہے جیسے کہ جو ہے نا کیا ہے, حضرت محمد الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ جب ہندوستان تشریف لا رہے تھے تو ایک کوفے میں جو ہے نا ایک بزرگ تھے جن کا جو ہے نا شیر جو ہے نا ان کے سامنے پہلا دے رہا تھا. اب حضرت جو ہے نا کیا ہے گئے تو جانا تھوڑا ڈر گئے, شیر ہے. نہیں آپ نے کیا کرنا, وہی نہیں دیں تو آپ آ جاؤ. نہیں, جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے ساری مخلوق سے ڈرتی ہے. نہیں, تو کیا ہے یہ چیزیں بزرگ بتائیں ہیں کہ اللہ کا ڈر جب ہوتا ہے تو وہ جو ہے نا کیا ہے معلوم ہے ساری مخلوق سے ڈرتی ہے. جب تم اللہ کا ڈر نکل گئے تو تم ساری مخلوق سے ڈرنا پڑے گا. آج ڈر رہے ہیں ہم, آج معمول والی چیزوں سے ڈر رہے ہیں, جبکہ آپ کو ہم کو معلوم ہے کہ موت ایک دن جو ہے نا ہے, کسی دن مرنے چاہیے ہمارے کو. نہیں, لیکن کبھی مرنے کی تیاری کر رہے کیا ہم, مرنے کی تیاری بولے تو گاڑنے والے کہ نہیں. لیکن آپ کو دیکھا خبر میں جو عذاب ہوگا, اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, خبر ایک ایسا گڑا ہے جو سانپ ہوں گے, بچھے ہوں گے, فلان ہوں گے, یہ ساری چیزیں اللہ کے رسول نے خبر دی ہے. نہیں, اس کے بچنے کے سامان مہیا کرو, سامان جو ہے تیار کرو, بجائے اس کے جو ہے نا ہم جو ہے نا اس طرف توجہ نہیں دے رہے. نہیں, کیا ہے اس کے ساری چیزیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ ہم کو آپ کو جو ہے نا کیا ہے ان چیزوں کو جو ہے نا کیا ہے کیا حاصل کرے. نہیں, جب تک یہ غور فکر نہیں, چونکہ یہ بھی ہے نا آپ کو معلوم ہے اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, جس نے رمضان کو ایماناً احتساباً, احتساب کیا ہے, اس کا احتساب کرنا, یعنی اس کا جو ہے نا جستجو غور کرنا کہ جو ہے نا ہم نے کیسے گزارا اس کو. نہیں ہے نا, تو کیا ہے آپ کو دوسرا صحبت میں اس بات میں کہہ رہا تھا کہ خالی بھوکا رہنا, پیاسا رہنا, جماع سے بچ جانا, یہ روزہ کی علامتیں ہیں ظاہری, لیکن اصل چیز بھی دوسری چیز کیا ہے, قلبی بیماریوں سے, قلبی گناہوں سے بچنا بھی جو ہے نا آپ کے لیے لازم ہے. ورنہ اللہ کے پاس خالی رہنا کہ کھلے طور پر جو ہے نا بھوکا رہنا, پیسہ رہنا اللہ کو پسند نہیں ہے. کیا ہے دوسری چیز قلبی بیماری, جیسے جھوٹ ہے, دھوکہ ہے, فریب ہے, اور جو ہے نا کیا ہے ماں باپ کا عزت ہے, ساری چیزیں آپ کو کرنا ہے, وہ بھی جو ہے نا کہ دوسرا رضا ہے. اس کے بعد دوسرا کیا ہے, یعنی جو بھی آپ جو ہے نا کر رہے ہیں وہ اللہ ہی کے کیسے اسے کر رہے ہیں, اللہ ہی جہنم سے کرا رہا ہے, ہمارا اس میں ہے نا کوئی دخل ہی نہیں ہے. وہ چیز سمجھنا ہے. وہ تو خیر آگے کی بات, ہم وہاں تک جانا تو جا سکتے ہیں بزرگ جا, لیکن کیا ہے ہم اس طرف دے نہیں, صرف بھوکے پیاسے رہ لے کے کیا ہے. اب دیکھو آپ یہ کورونا وائرس سے کیا ہو رہا ہے معلوم, آپ کو ہم کو یہ بھی جو ہے نا یہ ہو جا رہا ہے نا. آپ دیکھ لو, آپ جو ہے نا کیا ہے آج نماز مسجدوں میں نماز تراویح نہیں پڑھ سک رہے, مسجدوں میں نماز نہیں پڑھ سک رہے. نہیں, تو آپ دیکھو, آپ غور کر لو اپنے اوپر, ہم کتنے نمازیں پڑھ رہے ہیں, کتنے نمازیں ادا کر رہے ہیں, پورے 5 نمازیں پڑھ رہے تو کیسا پڑھ رہے ہیں, تراویح پڑھ رہے ہیں, کیا گھروں میں پڑھ رہے ہیں, کیا یہ ساری چیزیں آپ کو کیسا پڑھ رہے ہیں, کیا کریں, ساری چیزیں ہیں نا. امام کے ساتھ پڑھ لیتے تو چلو ہم اب خود کو کرنا ہے, خود کو اپنے طور پر کرنا ہے, اپنا انٹرسٹ سے کرنا ہے, اپنے ذوق سے کرنا ہے. اس چیزیں کہاں تک ہے وہ غور کرنا ہے ہمارا, سمجھے. یہ خالی کہنا بھائی بھوکے پیسے رہ کے جس کو کھلا دیا اس کی افطار کرا دی, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس سے فرق ہے نیکیاں ہیں دے نہیں کیا ہے. اب ہم کیا ہے ہمارے نیکیوں پر جا رہے ہیں, یہ کرے تو اتنی نیکی ہے, وہ کرے تو اتنی نیکی ہے, یہ کرے تو فلاں نیکیوں کا انکار نہیں کرو, لیکن نیکیوں کی اہمیت کیا ہے, نیکیوں کی اہمیت کیا ہے, اس کے اوپر بھی آپ کو غور کرنا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واقعے کو نقل میں فرمایا, ایک شخص سرکار اللہ کی بارگاہ میں جو ہے نا کیا ہے پیش ہوگا, اللہ تعالیٰ اور خوشی میں اپنے فضل سے اس کو بخش دیا. اس کو کہیں گے میرے فضل سے میں نے بخش دیا, سمجھا. اس کو دل میں خیال آئے گا, بہت عابد صادق معلوم سا رہے گا انہیں, ارے میں تو اتنی عبادت کر رہا ہوں, کر دل میں خیال آئے گا تو میں خالی فضل میں میری عبادت کو یہی نہیں ہے. نہیں, جو اللہ تعالیٰ تو کیا ہے ہر سینے کے عروم کو جو جاننے والے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ جو ہے نا تم کیا کرو, اس کو دوزخ کے پاس لے جاؤ, دوزخ کی طرف. ابھی دوزخ جو ہے نا کوسوں دور ہے, پانی کی شدت جو پیاس اتنی لگتے چلے گئی تو جو ہے نا ابھی کیا ہے بلبلا اٹھا, پریشان ہوگا, تڑپنے لگا, سمجھے نا. تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, فرشتوں کو بولا ایک پانی کا پیالہ جو ہے سامنے لے کے پھرو, بتاؤ. وہ لے کے لڑ رہا ہے.
تو فرشتے بولے ان کو بولو کہ جو ہے نا بھائی کیا ہے تیری عبادت کے مقابلے میں جو ہے پانی دیتے. انہیں بولا کیا لیتے لے لو, تم میرے پانی دو. تو پانی پیتے رہے ہوتے جو ہے نا اللہ تعالیٰ پھر دوڑا اے شخص تو سمجھ رہا عبادت تیرے ایک پانی کے گھونٹ کے جو ہے نا کیا ہے عبادت کا قدر نہیں. تو میں عرض کر رہا تھا عبادت پہ دام مت کرو. عبادت ہم کیا کر سکتے, لیکن عبادت یہ نہیں کہ جو ہے نا چھوڑ دینا نہیں ہے, لیکن اس طرف تو غور کرنا چاہیے ہماری عبادت ہے کتنی, ہے کیسی. نہیں جیسے حضرت علی کا جو خطہ میں آپ کے سامنے رکھا, ہم آپ دیکھو نماز پڑھتے جو ہے نا بھی کیا ہے ہمارے لیے کدھر کی ہم گھرتے رہتے. نہیں اب آپ دیکھو اگر ہم تجزیہ کریں ہمارا, ہم آپ تجزیہ بولے تو ہم غور کریں کہ ہم کیسا پڑھ رہے ہیں. نہیں اگر آپ دیکھیں گے ہمارے اپنی نمازوں کا حال کیا ہے, جیسے ہم رکعت بنے, نہیں رکعت بن کے سلام پھیرے تک ہمارا کیا حال رہتا,